बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम व्यूवर्स, मैं लाई हूँ अपने चैनल हिस्ट्री ऑफ इस्लाम में बहुत ही दिलचस्प और हैरान कुन सवालात। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। सवाल: कौन सी चीज़ खाने से बच्चा खूबसूरत और खुश अखलाक पैदा होता है? जवाब: खरबूजा खाने से बच्चा खूबसूरत और खुश अखलाक पैदा होता है। सवाल: हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की उम्र तामीर बैतुल्लाह के वक्त क्या थी? जवाब: जब हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम जवान हुए तो अल्लाह के हुक्म से हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम के साथ मिलकर काबा की तामीर की। बाज़ किताबों में बयान है कि उस वक्त हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की उम्र 20 बरस थी। सवाल: दुनिया के अंदर जन्नत तामीर करने वाला शदाद तो मशहूर ही है, बताइए एक और शख्सियत ने भी जन्नत बनाई थी, इसका नाम क्या है? जवाब: इसका नाम हसन बिन सबा था, लेकिन इसकी बनाई गई जन्नत की किसी तारीखी माखिज से तस्दीक नहीं होती। सवाल: जन्नत के दर्जात कितने हैं और एक दर्जे से दूसरे दर्जे तक का कितना फासला है? जवाब: आन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, कुरान करीम के हरूफ हैं, इतने ही जन्नत के दर्जात हैं और एक दर्जे से दूसरे दर्जे तक का इतना फासला है जितना आसमान और ज़मीन के दरमियान है। सवाल: पूरे कुरान में अबी लहब का जिक्र कितनी बार आया है? जवाब: पूरे कुरान में अबी लहब का जिक्र सिर्फ एक बार आया है। सवाल: क्या अल्लाह की राह में छुप कर देना चाहिए? जवाब: अगर तुम अल्लाह की राह में जाहिर करके खर्च करो तो खूब है, और पोशीदा दो और दो ही हाजतमंदों को तो वो खूब तर है। सवाल: वो सबसे छोटा जानदार कौन सा है जिसका कुरान मजीद में जिक्र आया है? जवाब: वो सबसे छोटा जानदार मच्छर है जिसका जिक्र कुरान मजीद में आया है। सवाल: अहले कुरैश ने किस माह बनु हाशिम से मेल जोल ख़त्म किया? जवाब: यकम मुहर्रम में। सवाल: नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कितने सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हों के साथ खैबर को रवाना हुए? जवाब: नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 1600 सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हों के साथ खैबर को रवाना हुए। सवाल: आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कद मुबारक कैसा था? जवाब: आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कद मुबारक दरमियाना था। सवाल: फरिश्तों का उस्ताद कौन था और कितने दिन तक रहा? जवाब: शैतान था, जिसको मौल्लिमुल मलाइका के लक़ब से याद किया जाता था, जो मलाइका के साथ 80,000 साल तक रहा, जिसमें 20,000 साल तक
ملائکہ کو واعظ و نصیحت کرتا رہا اور 30,000 سال تک ملائکہ کروبین سردار رہا اور 1,000 سال تک ملائکہ روحانین کا سردار رہا۔ سوال: شادی کے بعد 60% لڑکیاں موٹی کیوں ہو جاتی ہیں؟ جواب: شادی کے بعد 60% لڑکیاں بچے نہ پیدا کرنے کی وجہ سے موٹی ہو جاتی ہیں۔ سوال: جنگ احد میں حضرت علی رضی اللہ عنہ کے جسم مبارک پر کتنے زخم آئے؟ جواب: جنگ احد میں حضرت علی رضی اللہ عنہ کے جسم مبارک پر 16 زخم آئے۔ سوال: بیعت رضوان کس صحابی کے لیے ہوئی؟ جواب: بیعت رضوان حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کے لیے ہوئی۔ سوال: حضرت صالح علیہ السلام کی اونٹنی کا سینہ کتنے گز لمبا تھا؟ جواب: حضرت صالح علیہ السلام کی اونٹنی کا سینہ 60 گز لمبا تھا۔ سوال: بدھ مت مذہب کا آغاز کب ہوا تھا؟ جواب: بدھ مت مذہب کا آغاز 6 صدی قبل مسیح میں ہوا تھا۔ سوال: جو شخص مسلسل جمعہ نہ پڑھتا ہو اس کے لیے کیا شرعی حکم ہے؟ جواب: حدیث کے مطابق جس نے 3 جمعے جان بوجھ کر چھوڑ دیے اس نے کفر کیا۔ سوال: کون سا گناہ ایسا ہے جیسے اپنے بھائی کا گوشت کھانے کے برابر ہے؟ جواب: غیبت کرنا ایسا گناہ ہے جیسے اپنے بھائی کا گوشت کھانے کے برابر ہے۔ سوال: قرآن مجید میں رکوع کی نشانی کس علامت سے ظاہر کی گئی؟ جواب: قرآن مجید میں رکوع کی نشانی عین سے ظاہر کی گئی ہے۔ سوال: ہر نبی کو نبوت پختہ عمر میں ملی، وہ کون سے نبی ہیں جن کو نبوت بچپن میں ملی تھی؟ جواب: ہر نبی کو نبوت پختہ عمر میں ملی، حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور حضرت یحییٰ علیہ السلام کو نبوت بچپن میں ملی تھی۔ سوال: مکہ میں بت پرستی کی ابتدا کس نے کی؟ جواب: مکہ میں بت پرستی کی ابتدا عمرو بن لہی نے کی۔ سوال: کس غزوہ پر پہلی دفعہ خواتین شامل ہوئیں؟ جواب: غزوہ احد میں پہلی دفعہ خواتین شامل ہوئیں۔ سوال: حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رنگت کیسی تھی؟ جواب: سرخ و سفید تھی۔ سوال: کھانے کو نمکین چیز سے شروع کر کے نمکین چیز پر ہی ختم کرنے کا کیا فائدہ ہے؟
जवाब, उसमें 70 बीमारियों की शिफा है। सवाल, क्या करने से दिल मुर्दा हो जाता है? जवाब, ज्यादा हंसने से दिल मुर्दा हो जाता है। सवाल, कौन सा अमल करने से औरत को 1000 शहीदों का सवाब मिलता है? जवाब, शौहर से अच्छा सलूक करने से औरत को 1000 शहीदों का सवाब मिलता है। सवाल, हजरत अबू बकर सद्दीक रजी अल्लाह अन्हो ने कितनी शादियां की थीं? जवाब, हजरत अबू बकर सद्दीक रजी अल्लाह अन्हो ने 4 शादियां की थीं। सवाल, बाग जन्नत के हौज का जिक्र किस सूरत में है? जवाब, बाग जन्नत के हौज का जिक्र सूरह कौसर में है। सवाल, वो कौन सा फरिश्ता है जिनकी दोनों आंखों के दरमियान पूरा कुरान मजीद लिख दिया गया है? जवाब, हजरत इसराफिल अलैहिस्सलाम की दोनों आंखों के दरमियान पूरा कुरान मजीद लिख दिया गया है। सवाल, हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने शजर ममनू का फल किसके कहने पर खाया था? जवाब, हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने शजर ममनू का फल हजरत अम्मा हव्वा अलैहिस्सलाम के कहने पर खाया था। सवाल, दुनिया की खालिस तरीन जबान कौन सी है? जवाब, दुनिया की खालिस तरीन जबान अरबी है। सवाल, सबसे पहले खुदा की राह में किसने जहाद किया? जवाब, हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम सबसे पहले खुदा की राह में जहाद किया। सवाल, दुनिया में सबसे पहले कब्र किसकी बनी थी? जवाब, दुनिया में सबसे पहले कब्र हाबिल की बनी थी। सवाल, सबसे पहले शायर जिन्होंने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में नज़म लिखी उसका नाम बताइए। जवाब, सबसे पहले शायर जिन्होंने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में नज़म लिखी उनका नाम हज़रत हसन रज़ी अल्लाह अन्हो बिन साबित था। सवाल, कुरान करीम में जिन्नात के नामों में से किसका नाम आया है? जवाब, कुरान करीम में जिन्नात के नामों में से सिर्फ इबलीस का नाम आया है। सवाल, मैदान करबला में शहीद होने वाले सबसे पहले बुजुर्ग का नाम क्या था? जवाब, मैदान करबला में शहीद होने वाले सबसे पहले बुजुर्ग का नाम हजरत इब्ने मज़ाहिर रज़ी अल्लाह अन्हो था। सवाल, खुतबे के दौरान खाना पीना और बातचीत करने का क्या हुक्म है?
جواب: خطبے کے دوران کھانا پینا، بات کرنا، سبحان اللہ کہنا، سلام کا جواب دینا یا نیکی کی بات کرنا جائز نہیں ہے۔ سوال: حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کتنے بیٹے تھے؟ جواب: حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے 3 بیٹے تھے۔ سوال: خیرات کا حکم قرآن مجید میں کتنی بار آیا ہے؟ جواب: خیرات کا حکم قرآن مجید میں 150 بار آیا ہے۔ سوال: قبر میں سوال جواب کے وقت روح کہاں ہوتی ہے؟ جواب: قبر میں سوال و جواب کے وقت روح جسم اور کفن کے بیچ ہوتی ہے۔ سوال: کس نبی نے سب سے پہلے انگور کاشت کیا تھا؟ جواب: حضرت نوح علیہ السلام نے سب سے پہلے انگور کاشت کیا تھا۔ سوال: فرشتے کون سے آسمان پر رہتے ہیں؟ جواب: فرشتے 7ویں آسمان پر رہتے ہیں۔ سوال: اللہ کے کس نبی نے سب سے پہلے سلا ہوا کپڑا پہنا؟ جواب: حضرت ادریس علیہ السلام نے سب سے پہلے سلا ہوا کپڑا پہنا۔ سوال: کس کی دعا فرشتوں کی مانند ہوتی ہے؟ جواب: مریض کی دعا فرشتوں کی مانند ہوتی ہے۔ سوال: حضرت آدم علیہ السلام ہر مہینے کتنے روزے رکھتے تھے؟ جواب: حضرت آدم علیہ السلام ہر مہینے 3 روزے رکھتے تھے۔ سوال: یزید کتنی مدت تک حکمران رہا؟ جواب: یزید 4 سال کی مدت تک حکمران رہا۔ سوال: حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پہلی مسجد کون سی تھی؟ جواب: حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پہلی مسجد مسجد قباء تھی۔ سوال: خانہ کعبہ کے غلاف پر عموماً کیا لکھا ہوتا ہے؟ جواب: خانہ کعبہ کے غلاف پر سورہ اخلاص اور 6 قرآنی آیات لکھی ہوتی ہیں۔ سوال: مرغی کے پنجے کھانے سے کون سی لا علاج بیماری ٹھیک ہوتی ہے؟ جواب: بڑھاپا۔ سوال: یہ بتائیں کہ حدیث پاک کے مطابق قبر کا عذاب اکثر کس وجہ سے ہوتا ہے؟ جواب: فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، قبر کا عذاب اکثر پیشاب کی وجہ سے ہوتا ہے، یعنی پیشاب کے چھینٹوں سے نہ بچنے کی وجہ سے۔
سوال، کیا آپ جانتے ہیں کہ نماز میں دل لگانے کا وظیفہ کیا ہے؟ جواب، جو شخص سونے سے پہلے 21 مرتبہ یا اللہ یا غفور یا قادر پڑھے گا، اس کا دل جلد نماز کی طرف ہو جائے گا۔ سوال، اسرائیلی کس نبی کو بڑھیا کا بیٹا کہہ کر پکارتے تھے؟ جواب، حضرت حزقیل علیہ السلام بہت کم عمر ہی تھے جب آپ کے والد کا انتقال ہو گیا۔ آپ علیہ السلام کی والدہ بہت بوڑھی ہو چکی تھیں، اسی لیے اسرائیلی آپ کو بڑھیا کا بیٹا کہہ کر پکارتے تھے۔ سوال، حدیث کے مطابق ایک انسان کے کتنے بچے مر جائیں تو وہ دوزخ میں نہیں جائے گا؟ جواب، 3 بچے مر جائیں تو وہ دوزخ میں نہیں جائے گا۔ سوال، یہ کس مسلمان سائنسدان نے معلوم کیا کہ سمندروں کی لہریں چاند کے اثر سے پیدا ہوتی ہیں؟ جواب، نصیر الدین توسی نے۔ سوال، عورتیں دنیا میں سب سے زیادہ کون سی سواری استعمال کرتی ہیں؟ جواب، لفٹ۔ سوال، کیا غیر مسلم کے گھر دعوت پر کھانا کھایا جا سکتا ہے؟ جواب، جی ہاں، غیر مسلم کے گھر دعوت پر کھانا کھایا جا سکتا ہے۔ سوال، جنت میں ایک مرد کی قوت دنیا کے کتنے مردوں کے برابر ہوگی؟ جواب، 100 دنیا کے مردوں کی قوت کے برابر ہوگی۔ سوال، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو انگوٹھی پہنا کرتے تھے وہ کس صحابی نے بنائی تھی؟ جواب، حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو انگوٹھی پہنا کرتے تھے حضرت یالی نے بنائی تھی۔ سوال، اللہ تعالیٰ نے آسمانی کتاب زبور کو کس مہینے میں نازل فرمایا تھا؟ جواب، اللہ تعالیٰ نے آسمانی کتاب زبور کو 18 رمضان المبارک کو نازل فرمایا تھا۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی، تو جلدی سے میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبائیں تاکہ آنے والی ویڈیوز آپ تک جلد پہنچ سکے۔ جزاک اللہ۔